अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व कराम, आज हम शॉर्ट कोर्स जो तजवीद का हमने स्टार्ट किया हुआ है उसके हम आज थर्ड लेक्चर का इंशाअल्लाह आगाज़ कर रहे हैं, जिसमें हम ऑलरेडी 5 मखरज पढ़ चुके हैं। इस लेक्चर में हम 2 मखरज पढ़ेंगे और बाकी जो है दांतों के नाम और उनकी अक़साम के हवाले से इस लेक्चर में हम इंशाअल्लाह सीखने की कोशिश करेंगे। तो जो हज़रात हमारे इस लेक्चर को, इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, तो मैं उनसे गुजारिश करना चाहूँगा कि आप अपने पास अपनी नोटबुक रखा करें। जो आपकी चीज़ें हैं आप साथ नोट करते जाया करें, ताकि आपको बाद में दोहराने की और याद करने में आसानी रहे। तो पहले हम बात करते हैं मखरज जो है, छठा मखरज है जो वो है काफ का, जो बरीक काफ है, काफ किताब वाला जो है। इसके बारे में हम बात करें तो इसका जो मखरज है वो थोड़ा सा मुंह की तरफ हट कर वहाँ से काफ अदा होता है। थोड़ा सा मुंह की तरफ हट कर वहाँ से काफ अदा होता है। इस बात को ज़हन में रखें कि जो ये तालु से अदा होता है बेसिकली, और तालु की जो है वो 3 किस्म है, उसको 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। सख्त तालु हार्ड पैलेट, नरम तालु सॉफ्ट पैलेट, और लिहात को जो इसका टॉन्सिल है, हार्ड पैलेट जो है जिसे हम कहते हैं, इसके 3 यानी हिस्से, ये 3 हिस्से हैं, सख्त तालु, नरम तालु और लहात यानी कव्वा, जिसे हम अपनी ज़ुबान में घंडी भी कहते हैं, जो एक कव्वा सा बना हुआ होता है हमारे गले की तरफ। तो वो जो चीज़ है उसे हम लिहात यानी उसे कव्वा भी कहते हैं। तो ये 3 हिस्से हो गए। एक वो वाला आखिर वाला हिस्सा जहाँ पे ये कव्वा है, उसके आगे दरमियान वाला हिस्सा तालु का, और इसके आगे फिर जो इसका जो मुंह की तरफ है, ये इसका सख्त तालु का ये हिस्सा है। तो ये सख्त वाले हिस्से से अदा होता है, थोड़ा सा मुंह की तरफ हट कर, यानी ये मुंह की तरफ जो तालु है वहाँ से ये अदा होता है। जिस तरह किताब, और जिस तरह हम पढ़ते हैं जज़ाकल्लाह, ठीक है। इसी तरह जो 2 नुक्तों वाला है वो उसको हम पुर पढ़ते हैं, ठीक है। ये बगैर नुक्तों के काफ है। तो इसका जो मखरज है वो सख्त तालु से, जब हमारी ज़ुबान का जो है हिस्सा सख्त तालु से जब लगेगा, काफ दरमियान का हिस्सा जब ये ऊपर वाले सख्त तालु से हिस्से से लगेगा, मिलेगा, तब ये काफ अदा होता है। तो इस तरह ये छठा मखरज था जो काफ का मखरज है। अब हम बात करते हैं 7वें मखरज की, जो ज़बान के दरमियान से, मिडल पार्ट ऑफ द टंग, ठीक है। ज़बान का जो दरमियान जब ऊपर के तालु से लगे तो उससे 3 हरफ अदा होते हैं, उससे 3 हरूफ अदा होते हैं, जीम, शीन और या। ये 3 हरूफ अदा होते हैं ज़बान के दरमियान से, मिडल पार्ट ऑफ द टंग से। ये कितने होते हैं? 3 अदा होते हैं, ठीक है। तो ये 3 हरूफ का जो मखरज है वो ज़बान का दरमियानी हिस्सा है। अब हम इसे अदा करके भी देख लेते हैं, जिस तरह जीम, शीन और या। अब इसको प्रैक्टिकल आप प्रैक्टिस करें, इसको एक दफ़ा दोहरा लें तो आपको पता चल जाएगा। जब ये हमारा जो ज़ुबान का दरमियानी हिस्सा है और तालु का जो दरमियानी हिस्सा है जब आपस में मिलेंगे, तब ये जो अल्फाज जो हैं वो अदा होंगे और इनका सही अदायगी होगी, और ये हम उसको अदा कर सकेंगे। फिर जब हम इनकी सही अदायगी के साथ कुरान करीम पढ़ेंगे तो हमें सवाब भी मिलेगा और हम उसको पढ़ने का हक़ भी अदा कर रहे होंगे और उसके मानी भी ठीक होंगे। अब हम बात करते हैं दांतों की, क्योंकि ये 7 मखरज हमने कवर कर लिए।
اس کے آگے جو مخارج آ رہے ہیں ان کا تعلق دانتوں سے بھی ہے، تو اس لیے ہمیں پہلے جاننا ہوگا کہ دانتوں کا کتنا رول ہے ان میں، اور کتنا ان کے درمیان جو ہم ہیں جب یہ دونوں چیزیں زبان ہو گئی، تالو ہو گیا اور یہ دانت ہو گئے، ان تینوں کے کمبینیشن سے کچھ الفاظ ادا ہوتے ہیں، تو آگے آنے والے مخارج کے اندر سے جن کا تعلق دانتوں سے بھی آنے والا ہے، تو اس لیے ہم آج یہ دانتوں کے نام بھی پڑھتے ہیں اور ان کی اقسام بھی پڑھتے ہیں، تو ہم یہ ڈیٹیل سے انشاءاللہ کور کریں گے۔ یہاں سے ہم آج دیکھیں گے کہ کل دانت جو ہے وہ 32 ہیں، جن میں سے 12 دانت ہیں اور 20 داڑیں ہیں۔ 12 دانت ہیں اور 20 داڑیں ہیں۔ جو 12 دانت ہیں وہ کون سے ہیں؟ 4 ہیں ثنایا، اسے 4 جو پہلے ہمارے دانت ہیں، یہ والے دانت اور نیچے والے دانت، جو 2 اوپر والے اور 2 نیچے والے جو ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں ثنایا۔ ان 4 دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟ ثنایا، سا سے۔ پھر اس کے ساتھ جو اوپر نیچے 2 دانت ہیں، 2 دانت ہیں، کل 4 دانت، اسے ہم کہتے ہیں رباعی۔ رباعی ثنایا کے ساتھ جو آگے اوپر نیچے 2 دانت ہیں، کل 4 دانت، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ رباعی۔ ان 4 دانتوں کو ہم کہتے ہیں رباعی۔ اسی طرح ان کے آگے پھر ایک ان کے ساتھ اوپر نیچے 4 دانت ہیں، انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ انیاب۔ انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ انیاب۔ یہ 4 دانت، یہ ٹوٹل ہو گئے 12 دانت۔ اب ان کے آگے جو ہیں وہ 20 داڑیں ہیں۔ ان دانتوں کے آگے 2 اوپر اور 2 نیچے جو ہیں 4 داڑیں ہیں، ان کا نام ہے دواحک۔ ان داڑوں کو کیا کہتے ہیں؟ دواحک۔ پھر ان کے آگے 2 اوپر 2 نیچے، ان کے ساتھ ان داڑوں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ کتنی داڑیں ہیں؟ 3 اوپر اور 3 نیچے کی طرف، یہ کل کتنی ہو گئیں؟ 12 داڑیں ہو گئیں۔ تو ان 12 داڑوں کو کیا ہم کہتے ہیں؟ طواحن۔ ٹھیک ہے، پہلی دانتوں کے آگے جو 4 داڑیں ہیں ان کو طواحن کہتے ہیں، اور اس کے آگے 3 اوپر اور 3 نیچے جو داڑیں ہیں کل 12، ان کو ہم طواحن کہتے ہیں، اور اس کے آگے جو اینڈ پہ جو بڑی داڑیں ہیں وہ 4 داڑیں ہیں، 2 اوپر 2 نیچے، ان کو ہم کہتے ہیں نواجز۔ ٹھیک ہے، 4 دواحک، 12 طواحن اور 4 نواجز کی داڑیں، یہ ٹوٹل 20 داڑیں ہو گئیں اور 12 دانت ہو گئے، ٹوٹل یہ 32 بن گئے۔ اچھا، سامنے اوپر والے دانتوں کو ثنایا علیا کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ثنایا علیا یعنی اوپر کی طرف ہیں، اور نیچے والے 2 کو ثنایا سفلا کہتے ہیں، چونکہ یہ نیچے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر ان کے ساتھ جو 4 دانت ہیں، یعنی 2 اوپر ثنایا کے دائیں بائیں اور 2 نیچے ثنایا کے دائیں بائیں، ان کو ہم رباعی کہتے ہیں۔ پھر اسی طرح رباعی کے ساتھ اوپر اور نیچے جو 4 دانت ہیں، انہیں ہم انیاب کہتے ہیں۔ پھر انیاب کے ساتھ جو 4 دانت ہیں، انہیں ہم دواحک کہتے ہیں۔ پھر دواحک کے ساتھ جو 12 دانت ہیں، یعنی 3 اوپر دائیں طرف، 3 اوپر پھر بائیں طرف، 3 نیچے دائیں طرف اور 3 نیچے بائیں طرف، ان کو طواحن کہتے ہیں۔ پھر ان کے ساتھ جو 4 ہیں ان کو ہم نواجز کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ جو نواجز ہوتے ہیں نا اینڈ پہ، جیسے ہم عقلدار بھی کہتے ہیں، تو یہ بچوں کے نہیں ہوتے، جب یہ عمر جو ہے ایج زیادہ ہوتی جاتی ہے تو پھر یہ بڑوں کے آ جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے، ہم نے 2 مخرج پڑھے اور باقی دانتوں کی اقسام اور ان کے نام ہم نے پڑھے، اور ان کو کیا ہم کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ بھی ہم نے ڈیٹیل سے پڑھ لیا۔ آپ اس کو پاز کر کے آپ ان کے نام لکھ سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں۔ پھر اب جب ہم نیکسٹ لیکچر میں ان مخارج کو آگے ساتھ سے آگے پڑھیں گے، تو پھر ہم ان دانتوں کو جو ہے ان مخارج میں پڑھیں گے، اور پھر ان کو پریکٹیکل ہم کر کے بھی دیکھیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ ہم ملتے ہیں بہت جلد انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔